अस्सलाम वालेकुम मेरी ऑनलाइन फैमिली। अगर आप या आपका कोई करीबी बेरोजगारी के मसले से परेशान है तो आए जानते हैं कि इस मसले का बेहतरीन सलूशन क्या है। वालिदैन अपने बच्चों को प्रेप नर्सरी से लेकर तकरीबन मास्टर्स तक बल्कि पीएचडी तक भी तालीम दिलवाते हैं, जिस पर तकरीबन 50 से 60 लाख तो कम से कम अखराजात आते हैं। इसके बाद वालिदैन की उम्मीदें क्या हैं कि हमारा बच्चा एक अच्छी जॉब कर सके। और आजकल की मेंटेलिटी ये है कि तालीम के बाद नौकरी करनी है, एक अच्छी सरकारी नौकरी मिल जाए बस आपका फ्यूचर सेटल है। बचपन से ही बच्चे के माइंड में ये भर दिया जाता है। यहाँ पर अक्सर ऐसा होता है कि बच्चे का माइंडसेट कुछ और था, वो कुछ और करना चाहता था। छोटी छोटी चीजें हैं, कुछ को जैसे किसी बच्चे को आर्ट्स में दिलचस्पी है लेकिन उसके वालिद को एमबीबीएस बच्चा ही चाहिए और वो फोर्स करके उसको एमबीबीएस करवा देंगे, वो कभी भी नहीं कर पाएगा वो। या बच्चे को कुकिंग में दिलचस्पी है, वो कल को बड़ा शेफ बन सकता है, वो एमबीबीएस डॉक्टर से भी उसकी ज्यादा इनकम हो सकती है। जस्ट एक इनकम की वजह से तालीम हासिल नहीं करनी है। तालीम को नॉलेज के लिए हासिल करना है। तालीम के साथ साथ अच्छी परवरिश और हुनर का होना जरूरी है। बच्चे की मेंटेलिटी ये नहीं होनी चाहिए कि मैं 16 पढ़ जाऊंगा, मैंने ये डिग्री हासिल कर लेनी है और उसके बाद मुझे ये वाली जॉब मिलेगी। आप उसको वो तालीम दिलवाएं, उसकी परवरिश भी ऐसी करें कि वो कहीं पर भी खुद को एडजस्ट कर सके, उसको हर जगह पे अर्न करने का तरीका आता हो। आपने अपने घर में उसूल कायम करना है। मसलन बच्चे से एक गुलदान टूट गया है, आप उस पर गुस्सा कर रहे हैं लेकिन साथ में उसको समझा नहीं रहे कि अगर ये गुलदान टूट गया है तो इसका नुकसान हो रहा है बेटा, ये पैसों से आया था, चीजों को जाया नहीं करते होते, सिर्फ डांट रहे हैं। और नेक्स्ट दूसरे बच्चे से अगर वही काम हो रहा है तो आप उसे कुछ नहीं कर रहे। उसूल होगा तो बच्चा समझेगा कि ये काम ऐसे ही होना है और मैंने अपनी जिंदगी भी ऐसे ही गुजारनी है, तभी वो सीखेगा। दूसरी बात ये कि खुद असूल को तोड़ देना। एक दिन आपने बच्चे को समझाया बेटा 9 बजे सबने सो जाना है, वेरी नेक्स्ट डे खुद आप 12 बजे तक, 2 बजे तक, 1 बजे तक मोबाइल चला रहे हैं या कहीं पे बैठ गए हैं या गपशप कर रहे हैं, कुछ भी ऐसा, तो बच्चा समझेगा कि माँ ने या बाप ने तो ऐसे ही बोला था, ये जरूरी नहीं है कि मैं 9 बजे सो जाऊं। अब इसका मतलब मेरा कहने का ये नहीं है कि वही एक पॉइंट है कि पूरे 9 बजे ही हो जाता है कभी इंसान से, लेकिन एक जो रूटीन है उसको कायम करना है बच्चे की डेवलपमेंट की खातिर। आपने अपने बच्चे को अप्रिशिएट करना है, उसकी तारीफ करनी है। मसलन अगर सुबह बच्चे ने अपना बैग तैयार कर दिया है, अगर बच्चे ने अपना बैग खुद ही तैयार कर दिया है या आपने शूज खुद पहन लिया या खुद पॉलिश कर लिए हैं, अपने छोटे छोटे कामों में से कोई भी उसने काम खुद किया है तो आप उसकी तारीफ करें, वाह बेटा तुमने तो आज बहुत अच्छा काम किया है, माशाल्लाह बेटा आप तो बहुत इंटेलिजेंट हो गए हो, आप तो बहुत हार्ड वर्किंग हो, आपने तो बहुत जबरदस्त काम करके दिखाया है। बच्चे को लगेगा वाकई में मैंने अच्छा काम किया है और नेक्स्ट डे वो उससे बेहतर करने की कोशिश करेगा। अगर वहां पर आप उसे बिल्कुल भी अप्रिशिएट नहीं करते, उसने कुछ चेंज किया, उसने कुछ काम किया, आप जस्ट उसे इग्नोर कर देते अपने कामों में, सिर्फ मैं खुद ऑफिस जा रही हूँ, मैंने अपना भी काम करना है, बच्चे ने कुछ किया है नहीं किया आप उसे इग्नोर कर रहे हैं, या आप अपने किचन के कामों में मसरूफ हैं, बच्चा जैसे जा रहा है आप उसको इग्नोर कर रहे हैं। उसने अगर कोई काम किया है तो उसे लगेगा मैंने कौन सा अच्छा काम कर दिया, ये मेरी कौन सा इधर तारीफ हुई है। दूसरा, अगर वहीं पे उसके बहन भाई मौजूद हैं, बड़े बहन भाई या छोटे बहन भाई खास तौर पे अगर उसके हैं, तो उसे लगेगा कि मैं इन बहन भाइयों के लिए एक मिसाल कायम कर सकता हूँ। यहाँ से बच्चे के अंदर लीडरशिप शुरू होती है, उसे लगेगा मैं तो इनको लीड कर सकता हूँ। एक छोटे से काम की वजह से आप अपने बच्चे के ब्रेन में कितना कुछ भर सकते हैं। एक और अहम बात, अपने बच्चों को दूसरों के बच्चों के सामने नीचा दिखाना।
آپ کا کوئی فرینڈ ہے، آپ کا کوئی فیملی فرینڈ ہے، یا اپنی فیملی میں یا دوسرے بہن بھائیوں کے سامنے بھی، مثلاً اگر آپ کے بچے کے کم مارکس آئے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ اس بچے کے تو اتنا زیادہ مارکس آئے ہیں، آپ اتنے کم مارکس کیوں لے رہے ہو؟ کئی بار تو ماں باپ اس بات پہ اپنے بچوں کو ڈانٹنا شروع کر دیتے ہیں. اس سے کیا ہوگا؟ اس بچے کی سیلف ریسپیکٹ کم ہو رہی ہے، اسے شرمندگی محسوس ہو رہی ہے، اسے لگے گا کہ وہی سب کچھ ہے، میں تو کچھ کر ہی نہیں سکتا. وہ لائف میں وہ بچہ آگے کیا کرے گا؟ اس بچے کی آگے بڑھنے کی جو کیپیبلٹی تھی وہ دیوار خود گرا رہے ہیں آپ. بلکہ آپ کو چاہیے کہ آپ کے بچے میں جو کوالٹیز ہیں آپ ان کو اپریشیٹ کریں. ہو سکتا ہے کہ اس میں اس بچے سے بہت زیادہ کوالٹیز ہوں جو کہ آپ کھل کے سامنے آئیں گی ہی نہیں. ان سے لگے کہ میں یہ بھی نہیں کر سکوں گا. 7 سال کا بچہ ہے، اس کی ڈیولپمنٹ شروع ہو گئی ہے. اب وہ صرف وہ نہیں سیکھ رہا جو آپ اسے سکھا رہے ہیں، بلکہ 7 سال کا بچہ وہ بھی سیکھ رہا ہے جو وہ دیکھ رہا ہے یا جو وہ سن رہا ہے. مثلاً آپ بچے کو کہہ رہے ہیں بیٹا جھوٹ نہیں بولنا آپ نے، اور کال آتی ہے، آپ کہتے ہیں میں روڈ تک پہنچ چکا ہوں، 10 منٹ بعد میں پہنچ جاتا ہوں. وہاں سے بچہ کیا سیکھے گا کہ میرے بابا یا میری مما وہ تو جھوٹ بول رہے ہیں، وہ تو ابھی گھر بیٹھے ہیں اور کہہ رہے ہیں میں تو آگے پہنچ چکا ہوں. اسے لگے گا سچ بولنا کوئی اتنی اچھی بات نہیں ہے، یا جھوٹ بولنا اتنا آسان ہے، اس میں کوئی غلطی نہیں ہے، کوئی غلط کام نہیں ہے. یہ اکثر یہ بھی ہوتا ہے کہ دروازے پہ کوئی آیا، آپ نے بچے کو ہی بھیج دیا، جا کر کہہ دو بیٹا کہ باپ گھر پہ نہیں ہے یا ابا گھر پہ نہیں ہے. آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ اپنے بچے کو جھوٹ بولنا سکھا رہے ہیں. پھر آپ اسے کیسے سکھائیں گے کہ بیٹا آپ سچ بولیں؟ اور سب سے خطرناک بات، بچوں کے سامنے ماں باپ کی لڑائی، ماں باپ کا جھگڑا. اور اس میں اگر ماں اپنے بچے کے دماغ میں یہ ڈال رہی ہے بیٹا تیرا باپ تو اچھا نہیں ہے، میری تو ساری زندگی خوار ہو گئی، میں تو اس آدمی سے شادی کر کے تنگ ہوں. یا باپ اپنے بچے سے کہہ دیتے ہیں میری تو شادی ہی میری پسند کی نہیں ہوئی تھی. مطلب بچے کے سامنے کہہ رہے ہیں وہ، یا کچھ اور بات یا کسی اور بات پہ اگر لڑائی ہوتی ہے تو آپ کے بچے کی ڈیولپمنٹ کی وہ جو سیڑھی تھی وہ سمجھ لیں کہ ٹوٹ چکی ہے. وہ ساری زندگی کنفلکٹ کا شکار رہے گا. وہ ساری زندگی آپ کا بچہ پریشان رہے گا، دوسرے بچوں سے ہمیشہ الگ ہوگا. وہ اگر ماں باپ کی لڑائی ہو رہی ہے اور بیچ میں آپ بچے کو انوالو کر رہے ہیں، یا بچے کے سامنے لڑائی ہو رہی ہے چاہے آپ اسے انوالو کر نہیں بھی کر رہے، اگر ماں بچے کو اس وقت کہہ دیتی ہے کہ تمہارا باپ اچھا نہیں ہے، تمہارے باپ نے تو مجھ پر ظلم کیا ہے، ساری زندگی مجھ پر ظلم ہوتے رہے ہیں، یا پھر والد کہہ دیتا ہے کہ میں تمہاری ماں کے ساتھ خوش نہیں ہوں، یہ ایک اچھی عورت نہیں ہے، میں اس کے ساتھ ایک اچھی زندگی نہیں گزار سکا، یہ تو میری پسند کی ہی نہیں تھی. تو وہ آپ کا بچہ ساری زندگی احساس کمتری کا شکار رہے گا. یہاں پر کوئی بھی آ کر اس کو دوبارہ سے، کوئی آرکیٹیکچر آ کر بھی اس کی دوبارہ سے پرورش نہیں کر سکے گا. بچہ ساری زندگی اسی پریشانی میں ہی رہ جائے گا. اس کی ڈیولپمنٹ کی، اس کی گروتھ کی دیوار تو آپ نے خود گرا دی. اب یہ تو ممکن ہی نہیں ہے کہ میاں بیوی کے درمیان یا گھر میں لڑائی نہ ہو، لڑائی تو ہر گھر میں ہو جاتی ہے، لیکن آپ نے کوشش کرنی ہے کہ کم از کم بچوں کے سامنے آپ مت لڑیں یا لڑائی مت کریں. کم از کم اتنی قربانی دے دیں کہ اپنے بچے کے سامنے آپ نارمل ٹریٹ کریں، اسے محسوس ہی نہ ہو کہ آپ کے بیچ میں لڑائی چل رہی ہے. تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ کوشش کریں کہ اگر آپ نماز پڑھنے جا رہے ہیں یا کبھی دوستوں میں باہر جا رہے ہیں، کبھی کبھی آپ اپنے آفس یا جو آپ کام کرتے ہیں وہاں پر بچے کو اکثر ساتھ لے کر جائیں. اس سے بھی آپ کا بچہ سیکھے گا. اور کوشش کریں کہ اپنے بچے کے ساتھ نرمی والا برتاؤ رکھیں اور آپ خود اچھے کردار کے مالک بنیں.
اپنے بچے کو وقت دیں، اس کی بات سنیں اور اپنے بچے کی حوصلہ افزائی کریں۔ سب سے بڑی بات، جو بھی اصول آپ اپنے بچے کو سکھانا چاہ رہے ہیں اس پر خود عمل کریں، کیونکہ 7 سال کا بچہ صرف سیکھ نہیں رہا، وہ دیکھ بھی رہا ہے، وہ سن بھی رہا ہے، وہاں سے اس بچے کی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ میرا میسج پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو آج کا یہ میرا میسج پسند آیا ہے تو اپنے فرینڈس اینڈ فیملی میں شیئر ضرور کیجیے گا۔ آپ سے ملتی ہوں کسی نئی ویڈیو میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔